کے لیے آئے ہیں مودی کے پاس کہ ہمارے بچے ہمارے جو پاکستانی کشمیر انہوں نے اتنا ظلم کر رہے ہیں ان کو آزاد پلیز ان کو آزاد کر دیں. آج 22-24 دن ہو گئے ہیں ان کو گھر میں قید رکھا ہوا ہے, نہ ان کو خوراک ہے, نہ پانی ہے, نہ ادویات ہیں, کوئی کچھ بھی نہیں ان کے پاس ہے. تو اس لیے ہم فریاد لے کے آئے ہیں کہ اس کو ان بچاروں کو آزاد کر دو. کشمیر میں بلیک آؤٹ کر دیا ہے, کمیونیکیشنز کا, میڈیا کا کوئی اتہ پتہ نہیں ہے وہاں پر لوگوں کو. ہم یہاں پر آج سارا پر امن کھڑے ہیں سب لوگوں کے ساتھ, چاہے وہ ہندوستان سے ہے, پاکستان سے ہے, آزاد کشمیر سے ہے, یہاں کی جو لوکل کمیونٹی ہے بڑے ہو کے کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ڈیموکریٹک رائٹس ہیں ان کو وائلیٹ کر کے یہ صحیح نہیں ہے. کشمیریوں کا اپنی جو ڈیموکریٹک رائٹس ہیں, ہیومن رائٹس ہیں, وہ ان کو دیا جائے. یہ جو ظلم ہو رہے ہیں کشمیر میں, جموں کشمیر, یہ انایکسیپٹیبل بیہیویئر. پاکستان اور انڈیا اپنے اپنے ملک ٹھیک کریں. پاورٹی, نو میڈیسن نہیں ہے, بجلی نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے. اپنے ملک ٹھیک کریں, پھر دوسرے میں جا کے داخل کریں. میں تو اس وقت یہ چاہتا ہوں وہاں جو گراؤنڈ ریالٹی ہے اس حساب سے تو یہ ہے کہ یونائیٹڈ نیشن کو, بالخصوص برطانوی حکومت کو, جو برٹش آرم فورسز ہیں یونائیٹڈ نیشن کے بینر کے تحت جو ہے نا فوراً وہاں پہ جو پر امن کی فوجیں اتار دینی چاہیے. ان کو پوچھا جائے کہ آپ جس طرف بھی جانا چاہتے ہو جاؤ, پاکستان کے ساتھ جانا ہے آپ کو فری ہے, آپ کشمیر انڈیا کے ساتھ جانا ہے تو ان کو فورس نہ کریں, ان کو چوائس دیا جائے.